تنظیم کاروان نجف کے زیر اہتمام امام بارگاہ شہداء کربلا انچولی سوسائٹی کراچی میں مجلس صبح عاشور کا انعقاد، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔
तुम
تمہاری میت پر انبار لگاتی کلیوں کے پھولوں کی میل برسا دیتی کفن بھی لا نہ سکی اے بھائی اہل ستم سے اے بھائی اہل ستم سے تجھے بچا نہ سکی کہ کہر دفن تمام شہیدوں کے ہو گئے لاشیں دفن تمام شہیدوں کے ہو گئے لاشیں ہے میں اپنے بھائی کی تربت میں اپنے بھائی
Shut up.